لاہور ہائی کورٹ کے جسٹس علی اکبر قریشی نے داتا دربار کے اطراف میں تجاوزات سے متعلق کیس کی سماعت کی۔ درخواست گزار کے مطابق داتا دربار کے ارد گرد تجاوزات اور صفائی ستھرائی کا کام مکمل نہیں ہو سکا، انتظامیہ نے کلین اپ آپریشن نہیں کیا۔ اسسٹنٹ کمشنر لاہور صفدر ورک نے بتایا کہ داتا دربار کے ارد گرد تجاوزات مکمل ختم کر دی گئیں، صفائی کا کام بھی جاری ہے۔ سیکرٹری اوقاف کی جانب سے رپورٹ میں کہا گیا کہ 2010 میں داتا دربار میں خود کش حملے کے بعد صورتحال مکمل تبدیل ہو چکی ہے۔ داتا دربار کے بیسمنٹ کا پارکنگ سٹینڈ تحال بند ہے، جبکہ 16 میں سے 12 دروازے بند کر دیے گئے۔ اب داتا دربار میں مردوں کے داخلے کے لیے 3 اور خواتین کے لیے 1 دروازہ کھولا گیا ہے، اور اس کے دنوں میں داتا دربار میں 4 لاکھ افراد آتے ہیں۔ داتا دربار میں 103 سی سی ٹی وی کیمرے نصب ہیں۔ عدالت نے داتا دربار کی سیکیورٹی، اضافی راستہ اور پارکنگ اسٹینڈز کو بند کرنے کے معاملے پر سی سی پی او لاہور کو آج طلب کر لیا، جبکہ دربار کے ارد گرد کوڑا پھینکنے والوں پر 1000 روپے جرمانہ عائد کرنے کا حکم بھی دے دیا۔ کیمرہ مین محمد ایوب کے ساتھ محمد اشفاق، لاہور نیوز۔